أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان كان في أحسن تقرير ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد أليس الله بأحكم الحاكمين. سب سے پہلے تو ہم اپنے معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. ظفر صاحب, ظہور صاحب, زید صاحب, آپ پیارے بچوں سب جانتے ہیں کہ یہ آج کی تقریب مار علاجہ خان صاحب کی ریٹائرمنٹ اور زاہد صاحب کی ٹرسٹ پر بلکہ پروموشن کے حوالے سے ہو رہی ہے. تو آج بڑی ایک لحاظ سے تو خوشی کی بات ہے کہ وہ سارے ساتھی یہاں موجود ہیں, خاص طور پر ظفر صاحب, ظہور صاحب, زید صاحب اور خاص طور پر علاجہ صاحب کی موجودگی میں جیسے یہ کمپنی تھی نا, یہاں بیٹھ کر جیسی مجلسیں ہوتی تھیں میں نے اپنی 23 سالہ سروس میں ایسی کبھی سکول میں نہیں دیکھی. شاندار اساتذہ کا اکٹھا ہونا, انتہائی شاندار گروپ تھا, مگر افسوس ایک ایک کر کے سب ساتھی جاتے رہے. زید صاحب, ظہور صاحب, ظفر صاحب یہ تو خیر پروموشن کر کے گئے ہیں, مگر بڑے دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ علاجہ خان صاحب آج ریٹائر ہو رہے ہیں سکول سے. بہت دکھ ہے ان کی ریٹائرمنٹ کا. وہ ایک زمانہ تھے سکول کے لحاظ سے, ایک عہد تھے جو آج ہم سے جدا ہو رہا ہے, اور ہمیں اس لحاظ سے دکھ کے ساتھ ساتھ ایک خوشی بھی ہے کہ وہ اپنی پوری سروس بخیر و عافیت گزار کے جا رہے ہیں. سب لوگوں کے نصیب میں ایسا نہیں ہوتا, بلکہ 100 مسئلے پیش ہو سکتے ہیں, لیکن ماں صاحب کی تو ایک ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے کہ یہ ایک انتہائی ذمہ دار اور فعال معاشرے کے فرد بھی ہیں. میں پوری امید رکھتا ہوں کہ ماں صاحب اس کے بعد بھی سکول کی معاونت بلکہ مسائل کے حل میں ہماری مدد کرتے رہیں گے, ہماری رہنمائی کرتے رہیں گے, اور میں ذاتی طور پر ابتدائیہ کے طور پر مار صاحب سے اپنی طرف سے کوئی بھی ان کے دل میں رنجش ہے اپنی طرف سے معافی مانگتا ہوں انتہائی صاف دل سے, اور اپنے ساتھیوں کی طرف سے بھی پوری معذرت کرتا ہوں کہ ہمیں کشادہ دلی سے معاف کر دیں گے. اور اس کے ساتھ میں مہمان جناب ظہور صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ مار صاحب کے اعزاز میں, زید صاحب کے اعزاز میں اپنے چند کلمات کا اظہار فرمائیں. میرے رفقائے کار, معزز مہمان اور عزیز طلباء, آج کا دن جو ہے وہ بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس میں ہمیں بڑی خوشی بھی ہو رہی ہے اور اس میں ایک اداسی بھی ہے کہ مار صاحب جو ہے اس سکول سے جدا ہو رہے ہیں. جب تک مار صاحب یہاں سکول میں تھے تو سکول میں رونق تھی اور سکول میں ایک خصوصی جو تھا ماحول بنا ہوا تھا, تو اس سکول کا جو ہے نا وہ ماحول جو ہے وہ شاید وہ نہیں رہ سکے گا. تو بہرحال ہم تو یہاں پہ جو بھی وقت گزار کے گئے اس کے لیے تو میں صرف ایک شعر ہی کہوں گا. یوں تو ازل سے جاری ہے شب و روز کا تسلسل, یوں تو ازل سے جاری ہے شب و روز کا تسلسل, تیرے ساتھ دن جو گزرے کبھی لوٹ کر نہ آئے. تو بہرحال ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ مختلف سکولوں میں ہم رہے اور اب بھی موجود ہیں, لیکن ہر سکول میں سے کچھ نہ کچھ ہم نے پایا ہے. یہاں سے کیا کھویا کیا پایا, پہلے تو اظہار کبھی موقع ہی نہیں ملا اظہار کریں, لیکن آج تھوڑا سا موقع مل گیا تو تھوڑا سا اظہار کرتے چلیں کہ میں نے خاص طور پہ ان دو ہستیوں سے میں نے کیا پایا
مختصر سا، ویسے تو بیان کرنا شروع کر دیں تو شاید ہمارا سارا ٹائم ہی اسی پہ گزر جائے، لیکن سب سے بڑی بات جو ہے کہ مار صاحب کے حوالے سے، کہ مار صاحب جیسا صاف کو اور نڈر اور دلیر بندہ میں نے کہیں نہیں دیکھا، یہ صغرا امام ہے، سیشن ہو ڈی او ہو، کوئی بھی شخص بیٹھا ہو تو اس کے منہ پر دلیری سے بات کہہ دینا، یہ یوں ہی سمجھیے کہ جابر سلطان کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے۔ تو ایسا بندہ جو ہے وہ میری زندگی میں خاص طور پر ملازمت پیشہ طبقہ جو ہے اس میں سے میں نے نہیں دیکھا۔ تو یہ مار صاحب کی شخصیت ہے بلا مبالغہ، تو یہ واحد شخصیت ہے کہ جو ہر بات اور سچی بات، سچ کڑوا ضرور ہوتا ہے، کڑوا ہوتا ہے، کسی کو اچھا لگتا ہے کسی کو نہیں لگتا یہ الگ بات ہے، لیکن سچی بات اتنی دلیری سے کہہ دینا یہ کسی کسی کا کام ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ مار صاحب نے ایک بڑی اہم خوبی جو میں نے یہاں پہ نوٹ کی وہ یہ تھی کہ ہمیں اس وقت کچھ ناگوار تو گزرتا تھا، لیکن باتوں باتوں میں ہماری خامیاں اجاگر کر دینا یہ بڑا عجیب و غریب معاملہ تھا، خاص طور پر میرے اندر، مجھ جیسے نا تجربہ کار بندے نے کچھ ایسی باتیں کہہ جانا باتوں باتوں میں اور ہنسی مذاق میں اس سے تنقید کر جانا، اور اس سلسلے میں ہم میں کم از کم اس وقت تو مجھے تھوڑا سا ناگوار گزرتا تھا، لیکن چونکہ والدین کی اور اساتذہ کی ہدایت مجھے یہی تھی کہ جو بھی بندہ بات کہتا ہے اسے اس کے پس منظر میں دیکھو کہ پس منظر میں کیا ہے، اس کا مشن کیا ہے، جب میں وہ سوچتا تو مجھے محسوس ہوتا کہ ماں صاحب نے تو میری ایسی اصلاح کر دی ہے جو شاید کوئی اور نہ کرتا۔ تو یہ اصلاح جو ہے ہمارے تمام اساتذہ کرام کے لیے ایک گائیڈ لائن تھی، ایک اشارہ تھا، ایک نقطہ تھا جو میں نے یہاں سے پایا کہ اشاروں اشاروں میں بندے کی اصلاح کر جانا یہ مار صاحب کی بہت بڑی خوبی تھی۔ تو اس حوالے سے میں دیکھتا ہوں کہ یہاں سے میں نے وہ کچھ پایا کہ میں نے اتنی اصلاح کی یہاں سے آ کے کہ میں سوچ ہی نہیں سکتا تھا۔ اسی طرح سے اور ساتھیوں سے بھی میں نے اس قسم کی بہت سی باتیں پائی، لیکن مار صاحب کے حوالے سے میں خصوصاً کہوں گا کہ باتوں باتوں میں ہماری اصلاح کر دیا کرتے تھے۔ اور پھر ایک چیز اور کہ مار صاحب کا نالج جو تھا وہ اپ ٹو ڈیٹ رہتا تھا، یہ بھی بڑی اہم خوبی ہے کہ ایک بات کو تکرار کے انداز میں جو سامعین سامنے بیٹھے ہیں، جو بچے سامنے بیٹھے ہیں، روزمرہ زندگی کی مثالوں سے واضح کر دینا اور ان کے ذہن پر بٹھا دینا، ذہن نشین کروا دینا کہ وہ بات پھر بھولتی نہیں ہے، تو یہ مار صاحب کے اندر بہت بڑی خوبی تھی۔ اس کے علاوہ ہماری یہاں پہ ایک خصوصی محفل ہوا کرتی تھی کہ ہم یہاں پہ بیٹھے، جب بھی بیٹھتے تھے تو کبھی علمی بحث کھڑ جاتی، کبھی مذہبی بحث کھڑ جاتی، کبھی سیاسی بحث کھڑ جاتی، تو ایک سہانا دور تھا جو ہم نے یہاں پہ گزارا، اور مار صاحب کے ساتھ جو وقت گزرا بہت اچھا گزرا۔ تو بہرحال مار صاحب کا نعم البدل نہیں ہے اس سکول کے لیے اور ہمارے لیے، تو بہرحال ہمیں یہ تو ہے، مطلب کوئی ایسی مایوسی والی بات بھی نہیں ہے کہ مار صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اور شاید ہو سکتا ہے کہ پہلے سے بھی زیادہ ہمیں یہ مواقع میسر آئے کہ اب ادھر سے فارغ ہوں گے تو شاید ان کے ساتھ کچھ بیٹھنا، کچھ اٹھنا، کچھ ان سے سیکھنا نصیب ہو جائے۔ تو بہرحال مار صاحب ایک نعمت تھی اس سکول کے لیے خاص طور پہ، تو امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی مار صاحب کی خدمات جو ہیں وہ جاری رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پھر بھی ان کو توفیق بخشے کہ یہ اسی طرح سے ہماری اور اس سکول کی معاونت کرتے رہیں۔ جہاں تک میاں زاہد صاحب کا تعلق ہے تو میاں زاہد صاحب سے جو میں نے سیکھا، جو پایا، وہ بھی بڑا عجیب و غریب ہے کہ ایک جو جسے کہتے ہیں نا ٹالرنس، انگریزی میں ٹالرنس کہتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں عفو درگزر، تو میاں صاحب کا حوصلہ بہت زیادہ ہے، یعنی ہر چیز کو تحمل سے، برداشت سے سلجھا جانا، برداشت کر جانا، یہ انسان کی بہت بڑی خوبی ہوتی ہے۔ اور یہ میاں صاحب کے اندر ختم ہو گئی ہے۔ تو میاں صاحب ایک تو ان کی یہ بہت بڑی خوبی تھی، دوسری خوبی جو
شاید آپ زندگی بھر یاد رکھیں گے کہ میاں صاحب اس علاقے کے لیے ایک نعمت تھے اور ہیں. سکول ہو, سکول سے باہر ہو, تو میاں صاحب ہر وقت عوام کی خدمت کرتے نظر آتے ہیں. یعنی کوئی بھی معاملہ ہو تو میاں صاحب کی ذمہ داریاں سکول میں بہت زیادہ تھی. اب آنے والے پتہ نہیں ان ذمہ داریوں کو کس طرح سے نبھا سکیں گے, یہ آپ دیکھیں گے. یہ تو ٹھیک ہے کہ بدل جائے, اگر مالی نہیں رہتا چمن خالی. بہاریں اب بھی آتی ہیں, بہاریں پھر بھی آئیں گی. بہاریں تو آتی رہتی ہیں لیکن ان کا جو نظارہ ہوتا ہے وہ اپنا اپنا ہوتا ہے. ان کی موجودگی میں جو نظارہ تھا بہار کا وہ اپنا تھا, آنے والے دور میں اپنا نظارہ ہوگا. کام دنیا کے چلتے رہتے ہیں, اسی لیے میں نے کہا کہ یہ تو ازل سے جاری ہے شب و روز کا تسلسل. تیرے ساتھ دن جو گزرے کبھی لوٹ کر نہ آئے. تو میاں صاحب کی خدمات جو ہیں عوام الناس کے لیے, طلباء کے لیے, اپنے ساتھیوں کے لیے, وہ انگنت ہے اور بیش بہا ہیں وہ ان کی خدمات. تو بہرحال مہمانوں کی تاثرات بھی ابھی آنے ہیں, انہوں نے اب اظہار خیال کرنا ہے. اگر جمعہ کا ٹائم بھی ہے تو بہرحال میں جو ہے اس دعا کے ساتھ جو ہے اپنے الفاظ کو ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کا سایہ پھر بھی آپ سب پر اور ان کی معاونت ہمارے لیے قائم و دائم رکھے. خدا حافظ. بیٹھے ہیں لیکن جو